اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، میں آپ کا خادم فیضان غلی میں آپ کا خوش آمدید کہتا ہوں۔ محترم ناظرین، آج میں آپ کو چھینک کے بارے میں انتہائی حیرت انگیز معلومات بتاؤں گا۔ چھینک ایک ایسا قدرتی عمل ہے جس سے ہم سب کا واسطہ پڑتا ہے۔ چھینک انسانی صحت کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے، اور چھینک اللہ تبارک و تعالی کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ اس لیے اس وقت اللہ تبارک و تعالی کی حمد بیان کی جاتی ہے۔ سائنسی تحقیق کے مطابق اگر ہم میں سے کسی کو چھینک آتی ہے تو اس وقت ناک کے اندر سے بیکٹیریا خارج ہوتے ہیں اور ہمارا پورا جسم جراثیم سے پاک ہو جاتے ہیں۔ جب ہم میں سے کسی کو چھینک آتی ہے تو اس وقت ہماری آنکھیں اور سانس چند لمحے کے لیے بند ہو جاتی ہے، اور انتہائی دلچسپ بات تو یہ ہے کہ ہمیں نیند کے دوران چھینک نہیں آتی۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے، سائنسدان کہتے ہیں جب ہم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس وقت چھینک کو مت روکے، اس لیے کہ روکنے کی صورت میں جب ہم چھینک کو روکیں گے اس صورت میں ہمارے خون اور دماغ کے شریانوں پر دباؤ پڑتا ہے، جو انسانی صحت کے لیے انتہائی خطرناک عمل ہے۔ اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ جب ہم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس وقت روکے نہیں بلکہ چھینک لے۔ اور سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ جب ہم میں سے کسی کو چھینک آتی ہے تو ناک سے جو قطرے نکلتے ہیں وہ 5000 قطرے نکلتے ہیں، اور فی گھنٹے کے رفتار سے نکلتے ہی رہتے ہیں، اور وہ ہوا میں 10 منٹ تک موجود رہتے ہیں۔ اس دوران وہ کسی بھی شخص کے اندر، کسی کے جسم کے اندر داخل ہو کر نزلہ یا زکام کا باعث بن سکتے ہیں۔ پرنس جارج ہاسٹل کا کہنا ہے جب ہم میں سے کسی کو چھینک آتی ہے تو اس وقت جو بیکٹیریا نکلتے ہیں وہ 10 فیٹ کی دوری تک جاتے ہیں، اور وہ لگ بھگ 12 منٹ تک ہوا میں موجود رہتے ہیں۔ اس دوران کسی بھی شخص کے جسم کے اندر وہ داخل ہو کر نزلہ یا زکام کا باعث بن سکتے ہیں۔ اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ جب ہم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس وقت ہاتھ یا کپڑے کا استعمال کریں، خود بھی محفوظ رہے اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں۔ اس لیے کہ اگر ہم لوگ احتیاط نہیں برتیں گے تو وہ دوسرے پر ظلم کرنا ہوا۔ اگر ہم ظلم کریں گے تو ظالم ہوئے، اگر ظالم ہوئے تو کل قیامت کے دن ہمیں حساب دینا ہوگا۔ اس کے متعلق بہت سے احادیث مبارکہ وارد ہوئی ہے، جن میں سے چند احادیث مبارکہ آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی اور فرماتے ہیں کہ جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جب چھینک آتی تھی تو اس وقت آپ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم منہ پر ہاتھ رکھ لیا کرتے تھے یا کپڑا رکھ لیا کرتے تھے اور اپنی آواز کو پست کر لیا کرتے تھے۔ اس حدیث پاک سے ہمیں یہ درس ملتا ہے جب ہم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس وقت منہ پر ہاتھ رکھ لے یا کپڑا رکھ لے اور اپنی آواز کو پست کر لے، آواز کو بلند نہ کرے بلکہ پست کر لے۔ ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا عطس احدكم فليقل الحمد للہ وليقل له اخوه او صاحبه يرحمك الله فإذا قال له يرحمك الله فليقل الحمد لله ويصلح بالكم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو چھینکنے والا الحمدللہ کہے، اور جو اس کے ساتھ ہے، جو اس کے بھائی ہے، وہ یرحمک اللہ کہے، اور جب اس کے ساتھ والی یرحمک اللہ کہہ لے تو چھینکنے والا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے۔ اس حدیث سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب ہم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس وقت ہم کیا عمل کریں، اور یہ کہ چھینکنے والا الحمدللہ کہے
جو اس کے ساتھ ہے یرحمک اللہ کہے، پھر چھینکنے والا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے۔ اور ایک اور بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں کچھ ایسے افراد ہیں جو چھینک کو بدفعلی مانتے ہیں، یعنی اگر کہیں جا رہے ہیں، اگر کسی نے چھینک دیا تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام نہیں ہوگا، ہمارا کام ادھورا رہ جائے گا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بدفعلی نہیں ہے، بلکہ یہ نیک فعل ہے کہ جب چھینک آتی ہے تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی کی تعریف بیان کی جاتی ہے، ہم اسے بدفعلی میں شمار نہ کریں۔ جب ہم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس کا جواب اس طرح دے کہ اس کو سنائی دے، اور اگر کوئی عورت چھینکتی ہے تو اس طرح جواب دے کہ اس کو سنائی نہ دے۔